أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے جی آج نادیہ شیف کوکنگ سٹوڈیو کے کچن میں بن رہا ہے جی یہ بیسن کی جو روٹی ہوتی ہے اس میں یعنی کہ یہ آدھا بیسن ہے تقریباً یہ آدھا کلو تین پاؤ بیسن ہے اور اتنا ہی دوسرا آٹا ہوگا جو گندم کا ہے تو اس کے ساتھ یہ گرین چلی ہے اور یہ اونین ہے تو یہ بھی اس میں مکس ہوں گے اور جو دڑا مرچ ہوتی ہے وہ بھی اس میں تھوڑی سی مکس کریں گے اور نمک وغیرہ اور اس کے ساتھ ہلکا سا زیرہ ہوگا تو ملتے ہیں آپ سے تھوڑی دیر کے بعد یہ جی گندم کا آٹا بھی اس میں رکھ دیا ہے پرات میں اور یہ دیکھیں جی اس میں یہ چیزیں جو ہے نا ہم ایڈ کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ تھوڑی سی وہ جو مرچ ہوتی ہے دڑا وہ ڈال رہے ہیں ٹھیک ہے یہ چلی ریڈ چلی پاؤڈر ہے اور اس میں وہ دڑا مرچ بھی ڈالیں گے اور نمک اور یہ آج ہمارے گھر میں جو پنجابی میں کہتے ہیں مسیاں روٹیاں وہ بن رہی ہیں ٹھیک ہے آپ لوگ بھی انجوائے کریں اور نادیا شیف کوکنگ اسٹوڈیو میں آج ماشاءاللہ ہمارے مسی روٹیاں بن رہی ہیں ان کو پنجابی میں کہتے ہیں مسیاں روٹیاں ٹھیک ہے آپ لوگ انجوائے کریں اور آپ لوگ بھی یہ ٹرائی کرنا گھر میں بچوں کو بنا کے دینا اپنے بہن بھائیوں کو بنا کے دینا لیڈیز اور اپنے شوہروں کو بنا کے دینا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا لائک کرنا شیئر کرنا اپنے دوستوں میں سہیلیوں میں ملتے ہیں آپ سے تھوڑی دیر کے بعد آپ دیکھتے رہنا سکپ نہ کرنا ہمارے چینل کو مکمل دیکھنا اور انشاءاللہ تعالی جیسے جیسے آپ مکمل ہماری ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا فائدہ اٹھائیں گھر میں مفت بیٹھ کے اور گرمیوں کی چھٹیوں میں بچوں کو بنا کے دینا اور اس کے ساتھ ایک اور آئٹم ہم شروع کر رہے ہیں جس میں مطلب یہ شامی ہوں گے شامی کباب ہوں گے اور کوفتے وغیرہ اس کے ساتھ یعنی کہ رولز ہوں گے اور چھوٹی سموسیاں ہوں گی وہ بچہ سموسی اور کافی یعنی کہ جو چیزیں ہیں نا وہ بنائیں گے اور پھر وہ آپ لوگوں سے شیئر کریں گے تو وہ ہم نے سیل کے لیے کرنا ہے کام شروع ٹھیک ہے تو یاد رکھنا تو اگلا جو ہمارا پروگرام ہوگا انشاءاللہ بھولنا نہیں ہے ہماری ویڈیو کو لائک کرنا شیئر کرنا تو جو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں سبسکرائب کرنا پلیز پلیز آپ لوگوں کا کچھ نہیں جاتا کوئی خرچہ نہیں ہے سبسکرائب کرنا یہ جی ریڈی ہو گیا ہے آٹا جو ہے بیسن اور گندم کا تو اس میں جو ہم نے چیزیں ایڈ کی ہیں آپ کو بتایا ہے کہ گرین چلی ہے ریڈ چلی ہے اور دڑا مرچ ہے اور پیاز ہے اونین اور اس کے ساتھ یعنی کہ ہلکا سا نمک وغیرہ اور دھنیا بھی ڈالا جاتا ہے گرین لیکن وہ اس وقت ہے نہیں ٹھیک ہے اگر آپ کے گھر میں ہے تو بھیج دینا یہ جی ہماری روٹی جو ہے نا وہ ریڈی ہونے لگی ہے مسی روٹی ٹھیک ہے اور یہ ابھی ریڈی کر کے آپ کو دکھاتے ہیں تو بڑی مزے کی ہوتی ہے آپ رائتے کے ساتھ کھائیں جیسے مرضی آپ کھا سکتے ہیں ٹھیک ہے تو رائتے کے ساتھ چٹنی کے ساتھ کیچپ کے ساتھ لسی بنا لیں لسی بھی بڑی مزے کی ہوتی ہے آج کل گرمیوں میں سمر میں تو یہ چلتی ہے تو یہ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہماری روٹی جو ہے نا وہ ریڈی ہونے لگی ہے یہ دیکھیں جی روٹی جو ہے نا ہماری مسی بیسن والی وہ ریڈی ہو رہی ہے اور صرف آپ لوگوں کو نا یہ دکھانے کے لیے کر رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی دیکھیں اور پیاری پیاری خوشبوئیں ماشاءاللہ کیا بات ہے بڑی پیاری خوشبوئیں آ رہی ہیں اور دیکھیں جی یہ ہماری روٹی جو ہے ریڈی ہونے والی ہے اور اس کے ساتھ یہ ہمارا آٹا پڑا ہے اور ہمارا پروگرام ہے کہ یہ تندور سے لگوائیں مسی روٹیاں تو اگر آپ لوگوں نے یہ تندور پہ تو ہم جا نہیں سکتے بچے ہی جائیں گے اگر ویسے آپ لوگوں نے دیکھنی تو ہم آپ کو ایڈریس بھیج دیتے ہیں
ये देखें जी माशाल्लाह हमारी जो है ना मिस्सी रोटी गंदम और मिक्स बेसन की ये रेडी हो गई है और बड़ी ही लजीज खस्ता, क्योंकि इसमें घी भी ऐड किया है। आप चाहें तो देसी घी कर सकते हैं, डालडा कर सकते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी का हो तो बड़ा मज़ा आता है। घी जैसे डालडा कश्मीर है और सूफी वालों का है या सतारा वालों का। तो देखें जी ये हमारी जो रोटी है ना मिस्सी ये रेडी हो गई है और इसको अब हम या लस्सी के साथ खाएंगे या रायता या चटनी, ठीक है। तो आप लोग, वैसे आप लोगों के मुंह में पानी आ गया होगा कि इतनी मज़े की रोटी है और नादिया शेफ़ ने खानी है। नहीं नहीं आप भी आ जाएं, बिस्मिल्लाह आप भी आ जाएं, हम आपको भी खिलाएंगे ज़रूर। अच्छी है जी, आप लोगों को अगर पसंद आए तो कमेंट्स में बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। ये जी हमारी जो रोटी है बेसन की ये मुकम्मल रेडी है और आपको दिखाया कि आटा रख दिया है और वो बच्चे स्कूल से आएंगे तो वो जो तंदूर है ना वहाँ से लगवाएंगे और माशाल्लाह घी भेजेंगे देसी और घी के साथ लगवाएंगे, ठीक है। तो ये एक जो है आपको रेडी करके दिखाई है कि बड़ी मज़े की बनती है गर्मियों में। आप लोग भी इसको ज़रूर बनाएं, ट्राई करना, अपने बच्चों को बना के देना, घर वालों को बना के देना और इस वीडियो को अपनी सहेलियों में, दोस्तों में शेयर करना। तो मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखना।